السلام علیکم، امید کرتے ہیں تمام عمران خیریت سے ہوں گے۔ آج آپ لوگ کے ساتھ میں لے کے آیا ہوں فینٹم والیٹ، آپ لوگوں نے کیسے بنانا ہے، اس کا اکاؤنٹ کیسے بنانا ہے اور اس کو ٹیپ سویپ کے ساتھ کیسے بنانا ہے، تمام تر چیزیں آپ لوگوں کو سمجھاؤں گا۔ فینٹم والیٹ کو آپ لوگوں نے کیسے ٹیپ سویپ کے ساتھ کنیکٹ کرنا ہے، وہاں سے کیسے نہیں کرنا ہے، تمام تر ڈیٹیل میں آپ لوگوں کو اس ویڈیو کو میں بتاؤں گا۔ میرے ساتھ جڑے رہے، کیسے جوائن کرنا ہے، کیسے اکاؤنٹ بنانا ہے، تمام تر ڈیٹیل آپ کو بتاؤں گا۔ ویلکم ٹو آر ایچ فری ارننگ، آپ لوگوں کا اپنا دوست رضوان ہاشم، خوش آمدید۔ آپ لوگوں نے سب سے جانا ہے پلے اسٹور پہ جانے کے بعد آپ لوگوں نے فینٹم والیٹ ڈاؤن لوڈ کر لینا ہے۔ ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اس کو ہم نے کرنا ہے اوپن۔ اب اوپن کرنے کے بعد آپ لوگوں کے پاس کچھ انٹرفیس آئیں گے، ایسے انٹرفیس آئیں گے۔ اگر آپ لوگ کے پاس آلریڈی والیٹ ہے تو آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے اس کے اوپر۔ اگر آپ لوگوں کے آلریڈی والیٹ ہے تو آپ لوگوں نے کرنا ہے امپورٹ این ایکسائٹنگ والیٹ، اگر بنا ہوا ہے اور کیز پڑی ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر نہیں ہے تو آپ لوگوں نے جانا ہے کریٹ نیو والیٹ کے اوپر، ٹھیک ہے۔ ہم لوگ چاہتے ہیں کریٹ نیو والیٹ کے اوپر۔ اب یہاں سے آپ لوگوں نے اپنے وہ کہہ رہے ڈیوائس اوتھینٹیکیشن، اس کو آپ لوگوں نے آن کر لینا ہے، یعنی کہ یہ اسکرین لاک وغیرہ مانگے گا، کر لینا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا ہے نیکسٹ۔ نیکسٹ کرنے کے بعد یہ آپ لوگوں کی کیز آئیں گی، ٹھیک ہے۔ یہ کیز آپ لوگوں نے کاپی کر لینی ہے، سیو کر لینی ہے، اور ان کیز یہ جو ہے نا آپ لوگوں کی بہت امپورٹنٹ ہوگی۔ اس کو ہم کاپی کر کے کہیں پہ سیو کر لیں، ٹھیک ہے۔ کی سیو کرنے کے بعد وہ آپ لوگوں نے کہا اوکے آئی سیوڈ اٹ سم ویئر، ہم نے کہیں پہ بھی سیو اس کو کر لی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے نیکسٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ آل ڈن، یہ آپ لوگوں کا جو ہے نا والیٹ بن گیا۔ آئی ایگری پہ کلک کرنا ہے اور کنٹینیو پہ گیٹ اسٹارٹ کے اوپر کلک کرنا ہے۔ پھر آپ لوگوں کا اسکرین لاک مانگے گا، اور آپ لوگوں نے اسکرین لاک دینے کے بعد اس کو جو ہے نا انسٹنٹ اپ ڈیٹ انیبل کر لیں گے، ناٹ نو کر لیں گے۔ یہ آپ لوگوں کا والیٹ جو ہے نا بن گیا ہے، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، اب آپ نے جانا ہے ٹیپ سویپ کے اوپر، اور کیسے والیٹ کنیکٹ کرنا ہے وہ آپ لوگوں کو میں طریقہ سمجھاتا ہوں۔ جی، ہم نے یہاں پہ اپنا ٹیپ سویپ اوپن کر لیا۔ یہ آٹو بوٹ آپ لوگ لگائیں گے تو آپ لوگوں کے 12 گھنٹے کے بعد تقریباً 2 لاکھ پوائنٹ آپ لوگوں کو ملتے ہیں۔ یہ ٹیپ سویپ ہم نے کر لیا۔ اب دیکھیں گے ٹاسک والے آپشن میں آتے ہیں، یہاں ٹاسک والے آپشن میں آئیں گے تو وہاں پہ کہہ رہے کنیکٹ، آپ لوگ دیکھیں تو نظر آ رہا ہوگا آپ لوگوں کو، وہ کہہ رہا ہے کہ کنیکٹ سلونا والیٹ، ٹھیک ہے۔ آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے، کنیکٹ سلونا والیٹ کے اوپر کلک کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں نے کرنا ہے گو کے اوپر کلک۔ یہ جو آپ لوگوں کو گو لکھا رہا ہے، کنیکٹ کریں گے تو آپ لوگوں کو یہ جو ہے نا 1 لاکھ پوائنٹ بھی مل جائیں گے۔ گو کے اوپر کلک کریں گے، جیسے آپ لوگ گو کے اوپر کلک کریں گے یہ آپ لوگوں کو آٹومیٹیکلی آپ لوگوں کو سلونا والیٹ کے اوپر لے جائے گا۔ ٹیپ سویپ یہاں سے اوپن ہوگی، اوپن ہونے کے بعد یہ آٹومیٹیکلی آپ کو ریڈائریکٹ کر جائے گا یہاں پر۔ اب آپ لوگوں نے کنیکٹ کے اوپر کلک کرنا ہے، کنیکٹ کے اوپر کلک کریں گے یہ آپ لوگوں کا آٹومیٹیکلی اس کا والیٹ اوپن ہو جائے گا، فینٹم والیٹ اوپن ہو جائے گا۔ اور یہاں پر آپ لوگوں نے کنیکٹ کے اوپر کلک کر دینا ہے، تھوڑا سا ویٹ کریں گے۔ پھر آپ لوگوں نے اب دوبارہ اب یہاں پر سائن ان میسیج کا کرنا ہے، اس کے اوپر سائن ان میسیج پہ کلک کرنا ہے، دوبارہ یہ پھر فینٹم والیٹ اوپن ہوگا اور اس کو آپ لوگوں نے اپروو کرنا ہے۔ ایک مرتبہ کنیکٹ کرنا، دوسری مرتبہ اپروو کرنا۔ اب آپ لوگوں نے یہ دیکھیں، یہاں پر ایڈریس چینج کرنا چاہیں تو چینج کر سکتے ہیں، نہیں تو یہ آپ لوگوں کا یہ ایڈریس اوکے ہو چکا ہے۔ پھر بیک ٹو مائن پہ چلا جانا ہے، بیک ٹو مائن پہ جائیں گے آپ لوگوں کا واپس ٹیلی گرام اوپن ہوگا، وہی بوٹ آپ لوگوں کا اوپن ہوگا۔ یہاں پر آپ نے اب چیک کے اوپر کلک کرنا ہے، چیک کے اوپر کلک کریں گے یہ ڈن ہو جائے گا۔ فنش مشن کے اوپر آپ لوگوں نے کلک کرنا ہے، کانگریجولیشن 1 لاکھ پوائنٹ آپ لوگوں کو یہ مل چکے ہیں، یہ ڈن ہو گیا۔ اور یہ واپس آئیں گے یہاں پر، یہ دیکھیں جوائن اوور سوشل، یہ کنیکٹ سلونا، یہ سارے آپ لوگوں کے ہو چکے ہوں گے، ٹھیک ہے۔ اب آپ لوگوں نے ٹیپ ٹیپ کر کے ارننگ کرنی ہے۔ یہ دیکھیں پہلے 15 لاکھ تھے تو یہ کنیکٹ کرنے کے بعد میرے لیے 16 لاکھ ہو گئے۔ اچھا، یہ بوسٹ والی آپشن میں جائیں گے تو یہاں پر یہ ٹیپنگ گرو کو آپ لوگ کلک کریں گے نا، ٹیپنگ گرو کو کلک کرتے ہیں تو یہ آپ گاٹ اٹ کرنے کے بعد یہ اسپیڈ آپ کی ڈبل ہو جاتی ہے، یعنی کہ وہ جہاں پہ آپ لوگوں کے 13 آ رہے تھے تو وہ 5 کے ساتھ ملٹی پلائی ہوتا ہے۔ یہ تقریباً 10 سیکنڈ یا 20 سیکنڈ تک چلتا ہے، یہ ڈبل ٹرپل انگلیوں سے آپ لوگ چلائیں گے، ٹیپ ٹاپ کریں گے تو سپیڈ سے ارننگ آپ لوگوں کی آتی ہے یہ ٹیپنگ گرو ایکٹیو کرنے سے۔ تو یہ چیزیں آپ لوگ کر لیا کریں، دن میں 1-2 مرتبہ لازمی ٹیلی گرام کے جو بھی کتنے پروجیکٹ ہیں آپ لوگ کر لیں گے۔ اب ٹاسک والے آپشن میں جائیں گے، یہاں پر لیگ والے آپشن پہ جائیں نا، یہ جو سارے آپ لوگ کو کمپلیٹ ہوتے ہیں تو یہاں پر آ کے ان کو بھی آپ لوگ کلیم کر لیا کرو، ٹھیک ہے۔ اسی طرح آپ لوگوں نے جڑے رہنا ہے، مزید اپڈیٹ کے ساتھ ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ ٹیپ سویپ کا جوائننگ لنک ہم نے اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے، اور ہمارے واٹس ایپ کا گروپ بھی اسی ویڈیو کے ڈسکرپشن میں دے دیا ہے۔ مزید اپڈیٹس کے ساتھ جڑنے کے لیے ہمارا واٹس ایپ گروپ لازمی جوائن کریں، تمام تر لیٹسٹ اپڈیٹ میں دیتا رہتا ہوں۔ تھینک یو سو مچ، آپ لوگوں کا اپنا دوست رضوان ہاشم، اللہ حافظ۔